السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے دوستو، انسان اپنی پوری زندگی تین چیزوں پر محنت کرتا ہے۔ نمبر ایک، میرا نام روشن ہو۔ نمبر دو، میرا مکان اچھا ہو۔ نمبر تین، میرا لباس اچھا ہو۔ وفات پاتے ہی اللہ پاک ان تین چیزوں کو بدل دیتا ہے۔ نام مرحوم ہو جاتا ہے، لباس کفن ہو جاتا ہے، مکان قبر ہو جاتی ہے۔ اے انسان، پھر تو کس چیز پر غرور کرتا ہے؟ میں یہ کہتا ہوں، صرف آپ لوگ نماز پڑھیں اور اللہ کو یاد کریں۔ اللہ تعالی ہم کو نماز پڑھنے اور اللہ تعالی کو یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔